صاحب ایم ایل اے کی گھر ہو گیا پتہ ممتاز احمد خان کو پتہ یاسر ہے بول ہے وہ یا حسن کا انچار یاسر عرفات خود چاہتے ایم رحمہ تین خانی کو نے پینچل ہوئے تیری ماں کا حسن تو پینچل ہوئے میرے بچوں کی زندگی خراب کرتا تیری کردہ نکالے تو جا جا کے پولیس والا